बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। AZ. रामेश के साथ मखदूम औरंगज़ेब रामेश हाज़िर ख़िदमत हूँ। हमने बहुत सारे ऐसे लोग देखे, आपको भी बहुत सारे लोगों से ऐसे वास्ता पड़ा होगा जो ये कहते हैं कि मेरी किस्मत ख़राब है, मेरी तो तकदीर में ये लिखा था, ये होना था। ये किस्मत, ये तकदीर को जो बहाना बनाते हैं और अपने अमल को और अपनी मेहनत को और अपनी लगन को पीछे छोड़ते हैं, ऐसे लोगों के लिए ये वीडियो उनके लिए है कि हमने ये देखा है कि ज़िंदगी जो है वो मेहनत और तकदीर का बहाना बनाकर आप गुजार नहीं सकते, बल्कि इस ज़िंदगी को गुजारने के लिए आपको तकदीर भी चाहिए और मेहनत भी चाहिए। इसकी मिसाल ऐसे है कि कोई एक बच्चा जो किस्मत से, अपनी तकदीर से बहुत ज़्यादा, वो जिसने कहा कि मुझे तो तकदीर ने और किस्मत ने यहाँ ला के खड़ा कर दिया है, वो अपने गांव जाता है और वो जाके बैठ जाता है, कहता है कि मुझे शहर में काम नहीं मिला, मैं किसी भी काम में फ़िट नहीं हो सका, मेरी किस्मत ख़राब थी, मेरे पास तालीम है, रोज़गार नहीं है, तो मैं अब क्या करूं? तो उसके बाप ने ये कहा कि तुम आओ मेरे साथ, ये बीज लो और जाओ इसे फसल में, इसे जाके ये फसल का जो बीज है इसे ज़मीन में जाके बो के आओ। वो गया, उसने ज़मीन में उस बीज को बो दिया। चंद दिन गुज़रे तो उसके बाप ने पूछा कि अरे मियाँ, वो तुम्हें बीज दिया था उसका क्या बना? तो कहने लगा, वो तो मैंने ज़मीन में बो दिया था। अब वो ज़मीन में बीज दिया था, वो बीज वो उसी तरह से रहा, उसको ना मेहनत की, ना उसको पानी लगाया, ना उसकी देखभाल की, वो बीज ज़ाया हो गया। तो उसके बाप ने उसे कहा कि तुम्हारी मेहनत करना, तुम्हारा पानी लगाना, वो उस तकदीर को बार-बार करना ही तो ज़िंदगी है। सिर्फ ये नहीं है कि तुमने बीज को ज़मीन के स्पुर्द किया और तुम अब फ्री हो गए। तो दो फ़िरके हैं, एक कहता है कि तकदीर जो है ये बिल्कुल हम उसके आगे बेबस हैं, हमारी नहीं चलती, और दूसरा एक गिरोह है जो ये कहता है कि हम कुल्ली तौर पे इख्तियार रखते हैं और हमारा इख्तियार ही सब कुछ है, और तकदीर का सिरे से वो इनकार करते हैं। वो ये कहते हैं कि आपकी मेहनत और आपकी जो सलाहियत है वही आपको आगे लेकर जाती है, इसमें तकदीर का कोई दोष नहीं है। जो पहला ग्रोह है जो ये कहता है कि इंसान मजबूर महज है, वो ग्रोह बहुत तगड़ा है, और वो बहुत सारे सूफिया का भी वो ग्रोह है जो कहते हैं कि इंसान तो बस एक आला है, मजबूर है। उसको अगर हम देखें तो इंसान जो दुनिया में फसाद फैलाए, जो जंग मुसल्लत करे, जो लाखों लोगों को बेघर कर दे, और बहाना उसके पास क्या होगा? तकदीर का, किस्मत का, कि ये तो इनके साथ होना था, ये अल्लाह की रज़ा थी, ये तो उसकी मर्ज़ी पे हुआ है। फरिश्तों के लिखे पे पकड़े जाते हैं नाहक, वहाँ आदमी कोई हमारा दमे तहरीर भी था। ये तो बिल्कुल जो उनका लिखा हुआ था वही हुआ है उनके साथ, कुछ उससे ऊपर नहीं हुआ, ये उनके साथ होना था। लेकिन आप ये देखिए कि ये होना था, ये तो अल्लाह की ज़ात को चैलेंज करने वाली बात है। अल्लाह कादिर भी है तो अल्लाह आदिल भी है। आपके किए की उसने आपको सज़ा देनी है, और अगर वो पहले से लिख चुका है तो फिर आपको सज़ा किस बात की है? आपको सज़ा उस अमल के, उस रास्ते के चुनने की मिलनी है। हज़रत अली करमल्लाह वजहुल करीम के पास एक आदमी आया और कहने लगा कि या अली, मुझे ये बताओ, ये समझाओ कि तकदीर क्या है। आपने इसका आसान रास्ता बता दिया। आपने फरमाया कि तुम अपना एक पैर जो है उसको उठाओ। उसने अपना पाँव उठाया। मौला ने कहा अब तुम अपना दूसरा पाँव भी उठाओ। तो वो कहने लगा कि मौला ये तो मेरे बस में नहीं है। तो आपने फरमाया कि एक पाँव उठाना जो तुम्हारा इरादा था, तुमने उठा लिया, यही तकदीर है। दूसरा पाँव तुम नहीं उठा सकते, यही तुम्हारी तकदीर है। हम अपने अफ़आल में आज़ाद भी हैं और पाबंद भी हैं। ये पाबंदी, ये ज़ंजीरें, इसी का नाम तकदीर है कि हम इतने बाइख्तियार हैं, और इन आज़ाद और हमारी जो आज़ादी है वो इस लिमिट के अंदर है। अगर इसको समझना हो कि इंसान जो है वो आज़ाद है, वो तो एक ग्रोह की हमने बात कर ली जो ये कहता है कि इंसान जो है वो मजबूर है, वो आज़ाद नहीं है। अब दूसरा ग्रोह है
وہ یہ کہتا ہے کہ انسان آزاد ہے، وہ اپنے افعال کرنے میں، اپنی چیزوں کو چننے میں، اپنے روزمرہ کے کاموں کو کرنے میں بالکل آزاد ہے، بالکل اسے خدا نہیں روکتا، لیکن اس نے کہاں پیدا ہونا ہے، وہ خود اپنی مرضی سے نہیں کر سکتا۔ ہاں بعض لوگ کہتے ہیں اس نے شادی اپنی مرضی سے کرنی ہے، یہ اس کی تقدیر نہیں ہے، وہ خود اپنی مرضی اپنی تقدیر کو بدل سکتا ہے۔ بالکل تقدیریں بدل سکتی ہیں۔ تقدیریں جو ہیں اگر نہ بدلتی ہوتی تو یہ دعا کیوں سکھائی گئی ہے، محنت کیوں سکھائی گئی ہے؟ دعا، محنت، طلب، لگن، یہ چیزیں آپ کو اس لیے سکھائی گئی ہیں، تقدیر کا مادہ ہی قدر سے ہے، اندازے سے ہے، وہ ہو کر رہنی ہے، لیکن اگر آپ اس کو بدل دیں گے تو تقدیر بھی بدل جائے گی۔ بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی، یہ ایسی ہی نہیں ہے، تقدیریں بدل جاتی ہیں۔ آپ کی محنت، آپ کی طلب اور خدا سے گڑ گڑانا اس چیز کو، خدا کے جو قانون ہیں جس کو ہم تقدیر کہہ رہے ہیں، وہ قانون قدرت جو ہیں وہ آپ کا ساتھ دینے لگتے ہیں، وہی تقدیر بن جاتی ہے۔ آپ کی وہ تقدیر بننے لگ جاتی ہے جب آپ کمزور نہیں رہتے، تو بہادری آپ کی جو شاندار، جو آپ کی جس کو آپ کہیے کہ آپ کی زندگی میں جو توانائی بھر جاتی ہے، وہ جو ایک آپ سوچ رکھتے ہیں کہ میں نے یہ بننا ہے، میں نے یہ کرنا ہے، تو کائنات کا ذرہ ذرہ آپ کا ساتھ دینے لگ جاتا ہے، تو آپ کی تقدیر ادھر جانے لگ جاتی ہے۔ آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے بڑی محنت کر لی، اگر تقدیر سے اگر ہم اپنا نظریہ ہی بدل دیں، تقدیر اور قسمت اور محنت، ان تینوں چیزوں کا ایک، آپ یہ دو ہی لفظ ہیں، تقدیر، قسمت یا محنت، ان دو لفظوں کے بیچ میں آتی ہے زندگی آپ کی، جسے وہ ہمارے ایک انگریز ایک ولیم جے برائن کہتا ہے، تقدیر جو ہے وہ اتفاقاً کسی چیز کا نام نہیں ہے۔ تقدیر کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو آپ گئے اور آپ راستے میں آپ ارب پتی ہو گئے، آپ کو کوئی خزانہ مل جائے، وہ بڑی عجیب بات ہوگی۔ تقدیر کوئی اتفاقی چیز نہیں ہے، وہ آپ کا حصول ہے، وہ آپ کی محنت ہے، وہ آپ کی لگن ہے، اس کا نام تقدیر ہے۔ تقدیر کو آپ یوں کہہ لیجئے کہ ایک سے زیادہ ہیں، اور وہ آپ کی تقدیر یہ ہے کہ آپ نے محنت کرنی ہے، آپ نے اس بیج کو زمین میں بیجنا بھی ہے، اس کو بونا بھی ہے، پانی لگانا، اس پہ محنت کرنی ہے، اور اس کا جو نتیجہ ہے، وہ بیج پھل کیسا لائے گا، وہ میٹھا ہوگا یا کڑوا ہوگا، وہ پھل جو ہے وہ آپ کی تقدیر ہے، وہ پھل کیسا ہوگا وہ آپ کی تقدیر ہے۔ وہ خدا کے سپرد کریں۔ وہ کسی نے کہا تھا نا، توکل کے یہ معنی ہے کہ خنجر تیز رکھ اپنا، اور انجام اس کی تیزی کا مقدر کے حوالے کر۔ آپ نے خود کو بہتر کرنا ہے، پھر تقدیر کی طرف دیکھنا ہے۔ آپ کے اگر خود ارادے اتنے مضبوط ہوں تو آپ تقدیر کو بدل سکتے ہیں، دریاؤں کا رخ موڑ سکتے ہیں، پہاڑوں کو ان کی جگہ سے ہٹا سکتے ہیں۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کے گھر کے سامنے یہ اس طرح سے رہے، آپ اس کو بدل سکتے ہیں، آپ تقدیروں سے مقابلہ کر سکتے ہیں، قسمت سے لڑائی کر سکتے ہیں، لیکن محنت کے ذریعے سے۔ اور اگر ہم یہ نظریہ نہیں رکھیں گے تو ہمارے اوپر سستی، کاہلی، اور ہم بالکل، آپ یوں کہہ لیجئے کہ عمل تو ہمارے سرے سے ہمارے پاس نہیں آئے گا۔ بہت سارے لوگ نے اس کو فلسفہ زندگی بنایا ہوا ہے کہ ہم محنت کریں نہ کریں وہ ہمیں مل کر رہے گا، ہمیں مل کر رہے گا، محنت کریں گے تو ہمیں ملے گا۔ اور یہی وہ تصور ہے جو انسان کو آگے بڑھانے کے لیے چاہیے، یہی وہ فلسفہ ہے جس سے آپ کی زندگی میں رنگ بھرتے ہیں، اور اگر ہم اس سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں تو ہمیں کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ وہ اقبال کا وہ پوری نظم ہے جس میں اس نے کہا تھا کہ افسوس کہ شاہین نہ بنا تو، افسوس کہ شاہین نہ بنا تو، دیکھے نہ تیری آنکھ نے فطرت کے اشارات، تقدیر کے قاضی کا یہ فتویٰ ہے ازل سے، ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات۔ آپ نے اڑنا نہیں سیکھا، آپ شکار ہو گئے، اور آپ کو اس نے بھون کے سامنے رکھ دیا ہے، تو یہ آپ کی آنکھ جو ہے وہ دیکھنے کے قابل نہیں ہے، وہ دیکھتی تو ہے شاید اس میں بصیرت نہیں ہے۔ تو آپ اپنی آنکھ کو اس قابل کیجئے کہ آپ فطرت کو دیکھ سکیں، جس شاخ پہ بیٹھیں اسی شاخ کو کاٹیں۔ ہم لوگ ہی خود اپنی تباہی کا سبب ہیں۔ ہم نے اس چیز کو کنٹرول کرنا ہے جو ہمیں چیز آگے لے کر جاتی ہے، وہ چیز، وہ فلسفہ، وہ ہماری محنت ہے،
تقدیر کو ساتھ رکھیے اور رب سے دعائیں کرتے ہوئے آگے بڑھ جائیے، زندگی آپ کا ساتھ دے گی۔